السلام علیکم. آج ابراہیم صاحب اور محمد صاحب کے درمیان ڈاٹ گیم کا میچ ہے. رولز اینڈ ریگولیشنس میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. تھری شاٹس گیم ماریں گے محمد ابراہیم اور تھری شاٹس محمد ماریں گے. جو پوائنٹس ہوں گے وہ پھر زینب کی طرف کریں گی آپ. یہ ہمارے کیا ہیں جی, کیا کہتا ہوں, ریفری ہیں ہمارے. باقی پوائنٹس کا جو ہے میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں. پوائنٹس اس میں اگر بل زائے پہ لگتا ہے, بل زائے پہ اگر لگتا ہے تو اس کے 50 پوائنٹس ہیں, اور اگر اس گرین والے پہ لگتا ہے تو اس کے 25 پوائنٹس ہیں. دس سرکل ہول از جسٹ ون پوائنٹ. دس ون ہیئر اس میں یہ ٹرپل پوائنٹس ہیں. دین اگین ون ون اینڈ دین اگین ڈبل پوائنٹس. اور اگر یہاں پہ بائر لگ جاتا ہے تو وہ آؤٹ ہو جائے گا. چلیں آپ گیم شروع کرتے ہیں. اب پوچھو, اب آپ نے صحیح مارنا ہے, ٹھیک ہے. چلے آؤٹ. یہ 19 ہے, ان کا ہی اصل میں ایک ڈاٹ کم ہے. 19 ان کے صرف 19 پوائنٹس ہیں. ابراہیم کے آپ 301 میں سے 19 مائنس کریں. چلے محمد, اور محمد صاحب کی باری ہے. یہ ہم کیا کریں اسے, یہ مڈ میں 17 کاؤنٹ کرتے ہیں. چلیں اب یہ 17 ملٹیپلائڈ بائی 3 17 3 اینڈ پلس 17 4 ذرا اسپیکنگ. محمد کے 233 پوائنٹس ہو گئے. چلیں محمد آپ اٹھائیں اپنے ڈاٹس. ابراہیم آپ ادھر ہیں. چلیں ابراہیم اب آپ کو بھریے. واو 3 ون مور, ایک اور آؤٹ. ابراہیم کے اونلی 3 پوائنٹس. اس میں سے مائنس کریں آپ. 286 مائنس 3 پکڑیں ابراہیم. چلیں 13 اور 3 اینڈ 20 13 اینڈ 3 16 16 اینڈ 20 36 پوائنٹس. محمد بھائی نے مارا ہے, محمد بھائی جیت رہے ہیں. کتنے محمد کے پوائنٹس ہو گئے؟ 233 مائنس 36 197 ہو گیا. 197 لکھتے ہیں. اس کی باری ہے, آپ کی باری ہے. آج ہوا بہت چل رہی ہے. اور چل 18 18 یہ ڈبل پوائنٹس ہیں. 22 ہو گئے ان کے ابھی تک. یس 27 پوائنٹس. اور ابھی ان کے چلیں اب محمد بھائی کی باری ہے. محمد بھائی چلیں ٹھیک ہے. 20 نائس 20 اینڈ 8 28 پوائنٹس. محمد بھائی کے 28 پوائنٹس ہو گئے. چلیں وہ اپنا ٹاٹ کا. چلیں ابراہیم جی خیر نہ خیر بھیا کو مت. چلیں ابراہیم جی 3 چلیں 3 پوائنٹس. یہ بھی شان ہے نا.
इब्राहिम के सिर्फ 3 पॉइंट्स हैं, ये स्कोरिंग हो रही है 301 में से माइनस कर रहे हैं हम उधर कर रहे हैं माइनस 3 की है ना। चले मोहम्मद भैया बात करिए 6 मोहम्मद भाई की माइनस 6 कर दें प्लीज़। ठीक है।